أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مؤمنين 13 رجب المرجب کی تاریخ جو ہے وہ بہت ہی زیادہ فضیلت والی تاریخ ہے اور بہت ہی زیادہ برکت والی تاریخ ہے اس دن روزہ رکھنا بھی کیا نام مستحب ہے بہت زیادہ ثواب رکھتا ہے اور ماہ رجب میں روزہ رکھنے کا بہت ہی زیادہ ثواب ہے لیکن یہاں کے اوپر ہم آپ تمام مومنین کی خدمت میں پیش کرنے والے ہیں کہ ایک ایسا عمل جو 13 رجب المرجب کو اگر کیا جائے تو ہمارے پہلے امام حضرت علی بن ابی طالب علیہ السلام اس عمل سے بہت ہی زیادہ خوش ہوتے ہیں وہ عمل مومنین یہ ہے کہ جو شخص بھی 13 رجب کو یتیموں کو غریبوں کو مسکینوں کو کھانا کھلاتا ہے تو اس دن مولا کائنات اس شخص سے بہت ہی زیادہ خوش ہوتے ہیں بہت ہی زیادہ مسرت ہوتے ہیں اس کی وجہ یہ ہے مومنین آپ تمام لوگ جانتے ہیں کہ جب مولا کائنات کو ضرب لگی تھی ضرب لگنے کے بعد جب مولا کائنات گھر کے اوپر آئے تھے گھر کے اوپر آنے کے بعد جب طبیب نے یہ کہا کہ ان کو جتنا ہو سکے اتنا زیادہ دودھ پلایا جائے تو کیا کوفے کے چھوٹے چھوٹے یتیم بچے کوزے میں لے کے دودھ لے کے آ گئے تھے تو ان بچوں نے یہی ایک جملہ کہا تھا کہ ابھی تک تو میرا خیال جو ہے وہ مولا رکھتے تھے اب میرا خیال کون رکھے گا اس لیے آپ نے جو وصیت جو کی ہے ان وصیتوں میں سے ایک وصیت یہ بھی تھی کہ یتیموں اور غریبوں مسکینوں کا خیال رکھنا تو مومنین آپ تمام لوگوں سے گزارش ہے کہ 13 رجب المرجب کو اس دن عمل یہ ضرور کریں کہ آپ 3-4 لوگوں کو یا اپنی حیثیت کے مطابق جتنے لوگوں کو ہو سکتا ہے آپ ان لوگوں کو بلائیں اپنے گھر کے اوپر دعوت دیں ان کو کھانا دیں ان کو کھانا کھلائیں یہ بہت ہی زیادہ ثواب رکھتا ہے آپ تمام مومنین سے گزارش ہے کہ اس ویڈیو کو دوسرے مومنین کو بھی ضرور شیئر کریں تاکہ دوسرے مومنین بھی آپ کی وجہ سے اس کے اوپر عمل کر سکیں جزاک اللہ خیر الجزا التماس دعا